لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. हाँ, तो मैंने ये जो है लिख दिया है। आप यहाँ देखिए, मैंने फ़ाला फ़ाला फ़ालू फ़ालत फ़ालता फ़ालना फ़ालता फ़ालतुमा फ़ालतुम फ़ालती फ़ालतुमा फ़ालतुन्ना फ़ालतु फ़ालना, ये मैंने पूरा से लिख दिए हैं। और रेड कलर से जो मैंने टिक किया है, ये इसलिए किया है कि हर फाइन कलमे के बाद कौन सी चीज़ एक्स्ट्रा है उसको मैंने टिक करके यहाँ रेड से किया है। और उसके बाद यहाँ उनको उसको मैंने स्पेशली जो है लिख भी दिया है। इसको थोड़ा डार्क कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आए। ठीक है, फ़ाला के अंदर नॉर्मल है, फाइन नाम कलमा पूरा है। फ़ाला यानी जो तस्निया वाहिद तस्निया मुज़क्कर गायब का सेगा है, उसके अंदर क्या एक्स्ट्रा है, तो अलिफ़ एक्स्ट्रा है। फ़ालू फ़ालू वाव अलिफ इसमें एक्स्ट्रा है। इसी के बाद जो फ़ालत है, इसके अंदर ता साकिन जो है वो एक्स्ट्रा है। फ़ालता ये तस्निया मुअन्नस गायब का सेगा है, तो इसके अंदर जो है ता अलिफ एक्स्ट्रा है। तो ये एक्स्ट्रा आप इसको ना पढ़ें, बल्कि आप इसको क्या पढ़ेंगे, माजी के फेल में ये एक अलामत है, ये निशानी है। जैसे आपने नौ में पढ़ा इस्म को पहचानने की अलामत है, फेल को पहचानने की अलामत है, तो फेल के अंदर भी वाहिद तस्निया मुजक्कर मुअन्नस मर्द औरत ये जो सेगे हैं उसको पहचानने की अलामत है। ठीक है, तो जहाँ आपको फ़ा इन नाम करने के बाद एक्स्ट्रा अलिफ लगे मिले, आप समझ जाइए कि ये तस्निया का सेगा है, तस्निया मुज़क्कर गायब का सेगा है। माजी में आपको लाम कलम के बाद वाव अलिफ लगे, आप बिल्कुल आंख बंद करके कह दीजिए कि ये जो है जमा मुज़क्कर गायब का सेगा है। उसके बाद आपको ता साकिन लगे फ़ा इन नाम कलमे के बाद, आप आंख बंद कर कहिए कि ये जो है वाहिद मुअन्नस गायब का सेगा है। उसके बाद फ़ाइन लाम करने के बाद ता अलिफ आपको मिले, आप कहिए कि ये तस्निया मुअन्नस गायब का सेगा है। उसके बाद आपको फ़ाइन लाम कलमे के बाद नून जो है नून पर फतहा मिले और फतहा मिले और आपको लाम जो है ये साकिन आपको नज़र आए, आप आँख बंद कहिए कि जमा मुअन्नस गायब का सेगा है। ठीक इसी तरीके से फ़ालता यानी जो वाहिद मुज़क्कर गायब का सेगा, उसके अंदर ता पर जो है फतहा होगा, आप आँख बंद करके कह दीजिए देख के। फ़ालतुमा ये मर्द और औरत दोनों के लिए सेम होता है, वो आगे पीछे सेंटेंस में देख कर हमको समझ में आता है कि ये किसके लिए है। फ़ालतुम हो आखिर के लास्ट में ऐसे तुम लिखा हो तमाम, तो आप जो है आप आँख बंद करके कह दीजिए कि ये जो है जमा मुज़क्कर गायब जमा मुज़क्कर हाजिर का सेगा है तुम जो है। उसका ता पर कसरा आपको दिखे लास्ट में फ़ाइन लाम कलमे के बाद, आप कह दीजिए कि ये मुअन्नस हाजिर का सेगा है। फ़ालतुमा तो सेम ही है, मुज़क्कर जैसा ही है। और अगर आखिर में आपको जो है ये मिले तुन्ना मिले, ठीक है, फ़ाइन लाम कलमे के बाद, तो आप कह दीजिए कि ये जमा मुज़क्कर जमा मुअन्नस हाजिर का सेगा है। और आखिर में आपको तापेश तू मिले तो आप कह दीजिए कि ये वाहिद मुतकल्लिम है। और नून अलिफ मिले तो आप कह दीजिए ये जो है जमा मुतकल्लिम है। तो ये जो है ख़ास अलामतें हैं हर लफ्ज़ के माज फेले माजी के आखिर में लगता है, और मुजारे में इसका बिल्कुल अलग होता है। फेले माजी में क्या होता है, लाम कलमे के बाद लगता है, और फेले मुजारे में क्या होता है कि फ़ा कलमे के पहले लगता है। तो उसमें बस माजी में आगे और माजी में लाम कलमे में के बाद लगता है और मुजारे में फ़ा कलमे के बाद लगता है। बिल्कुल सिंपल है, इस आपको इसमें कोई परेशानी जो है इंशाल्लाह नहीं होगी। अब आपको आप लिख दीजिए नसरा और उसमें अलिफ एक्स्ट्रा लगा दीजिए, आप लिख दीजिए नसरा उसमें वा अलिफ लगा दीजिए, आप लिख दीजिए नसरा उसमें ता लगा दीजिए, तो इस तरीके से बन जाएगा। और सेम इसका जस्ट उल्टा आप जो है जब हमको ये करना होगा, जब हमको बनाना होगा क्या मझोल, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर हम लगा देंगे कसरा। हमने क्या पढ़ा है फ़ा कलमे पे क्या होता है,
پیش ہوتا ہے، عین کلمے پہ کیا ہوتا ہے؟ کسرہ ہوتا ہے، لام کلمے پہ فتحہ، ٹھیک ہے؟ پھر کیا پڑھایا ہم نے؟ کہ فا کلمے پہ پیش، عین کلمے پہ کسرہ، فوئی لا، پھر ہو جائے گا فا کلمے پہ پیش، عین کلمے پہ کسرہ، تو فعیلا فعیلا فعی لو. اب لو لکھنے کا طریقہ تھوڑا الگ ہے، یہاں پر آپ کو پیش لکھنا پڑتا ہے، بس ہو گیا، کتنا سمپل ہے. تو بس اس طریقے سے آپ جو ہے اپنی پڑھائی شروع کر دیجئے، اور انشاءاللہ آپ کو جو ہے بہت اس میں فائدہ ہوگا. تو آپ کا کام کیا ہے؟ فعلا کی گردان یاد کرنا، فعیلا مجھول کی یاد کرنا، ما فعلا والی یعنی نفی معروف یاد کرنا، اور ما فعیلا نفی مجھول یاد کرنا. یہ چاروں گردان آپ یاد کریں گے بالکل ایزی ہے. اس کے بعد اسی چاروں گردان سے صفۃ المصادر یعنی سنڈے کے درس میں جو میں نے آپ کو 10 فعل یاد کرنے کے لیے کہا تھا، وہ 10 گردان آپ اس سے یاد کریں گے. یاد کرنے کے بعد بول بول کے یاد کریں گے، اور جب آپ بہت اچھی طریقے سے بول لیں گے تب آپ کا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ کاپی میں لکھ کر آپ مجھے بھیج دیں گے. تو آج کے اس سبق میں اتنا ہی. اللہ تعالی ہم سب کو سننے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج ہم صرف اتنا ہی پڑھیں گے، اور اگلے دن سے ہم زیادہ زیادہ پڑھیں گے، اس لیے ابھی آپ پوری محنت کر کے اس کو کمپلیٹ کر لیجئے. جزاکم اللہ خیر و حسن الجزا. ایکسٹرا فاعل نام کلمہ کے علاوہ الگ الگ سیگوں کی ایک کچھ خاص علامت ہے، وہ ہم پڑھیں گے اس ویڈیو میں ہی. الگ الگ سیگوں کی ایک خاص علامت ہے، وہ ہم ہر سیگے کے آخری میں لگا دیتے ہیں تو وہ سیگا بن جاتا ہے. تو فعل مجھول میں بھی وہی چیز ہے، سیگا وہی رہے گا، فاعل نام کلمہ ہی اصل رہے گا، اور آخر میں ہم ہر ایک سیگے کی، جو مؤنث کے سیگے کی، مذکر کے سیگے کی، واحد تثنیہ جمع سیگے کی جو ایک خاص علامت ہے وہ ہم یہاں آخر میں لگا دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو کیا کام کرنا ہے؟ بالکل ایزی ہے، اس میں کچھ ایکسپلین کرنے کے لیے تھا ہی نہیں، بس آپ کو اتنا یاد رکھنا ہے کہ مجھول میں فا کلمے پہ پیش، عین کلمے پہ کسرہ، اور لام کلمے پہ فتحہ ہوتا ہے. تو یہ اس طریقے سے آپ کو کیا کرنے ہیں، وہ جو میں نے صفۃ المصادر آپ کو پڑھایا تھا جس میں نصر، خرج، دخل، بزل، بسط، ترک، سکت، وہ سارا جو فعل تھا، اس فعل سے اب کیا کریں گے؟ آپ کا پہلا کام فعل معروف بھی لکھیں گے اور فعل مجھول بھی لکھیں گے. اور یاد رکھے کہ آپ کو لکھنا پہلے نہیں ہے، پہلے آپ کو یاد کرنا ہے، پہلے آپ کو پورا سمجھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ کو کاپی پر لکھ کر مجھے بھیجنا ہے. جو صحیح ہوگا میں دیکھوں گا، اگر غلط ہوگا تو پھر میں آپ کو سمجھاؤں گا. تو فعل معروف اور مجھول آپ کو سمجھ میں آ گیا. اب آپ دیکھیے، یہ بہت ایزی ہے. نفی فعل ماضی معروف، نفی آپ کو پتہ ہے، میں نے آپ کو پڑھا دیا تھا، نفی اس فعل کو منفی فعل یا نفی فعل اس فعل کو کہتے ہیں جس میں کام نہ ہونے کو بتایا گیا ہو. جیسے یہاں پر کہا ما فعلا، کہ اس نے کام نہیں کیا ہے، ما نصر، اس نے مدد نہیں کیا ہے، ما ضرب، اس نے نہیں مارا ہے. تو نفی کا مطلب کیا ہوا؟ کام نہ ہونے کو بتانا. تو نفی کا سیگا کیسے بنتا ہے؟ بہت آسان ہے، بس اس میں آپ ماں لگا دو، ماں کے مطلب ہوتے ہیں نہیں، ٹھیک ہے؟ تو فعل ماضی دیکھو، آپ یہاں پہ سیم فعلا لکھا ہوا ہے، سیم فعلا لکھا ہے، بس نفی میں کیا کرنا ہے؟ سب کے آگے ماں لگا دینا ہے. تو یہ بن گیا نفی، فعل نفی. تو یہ کیا ہو گیا؟ منفی فعل ماضی معروف. اور سیم فعیلا کا جو ہے، مجھول کا جو سیگا ہے، مجھول سے اگر نفی بنانا ہے تو اس میں بھی ہم شروع میں ماں لگا دیں گے، بات ختم. تو اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ ما فعلا، اس نے نہیں کیا، ما نصر، اس نے مدد نہیں کیا. اور اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ ما فعیلا، مطلب مدد نہیں کیا گیا وہ ایک مرد. ما نصیرا، مدد، سوری، ما فعیلا، کام نہیں کیا گیا وہ ایک مرد. ما نصیرا، مدد نہیں کیا گیا وہ ایک مرد. ما کتبا، نہیں لکھا گیا وہ ایک مرد. اس طریقے سے آپ لکھ سکتے ہیں. تو یہ چاروں جو ہیں بالکل لنک ہیں، یہ دو آپ یاد کر لیں گے، اور ان دونوں کے آخر میں صرف آپ کو میم الف لگانا ہے، ما، ہے نا؟ بہت آسان تھا. اب جو ہم کو اس ویڈیو میں پڑھنا ہے، وہ اس ویڈیو میں یہ پڑھنا ہے ہم کو کہ ہر جو سیغے ہیں اس کی جو خاص علامت ہے وہ کیا ہے، یعنی سیغے کے آخر میں جو علامت رہے گا اس سے ہم سمجھیں گے. چلیے انشاءاللہ ابھی ہم دیکھتے ہیں. میں نے یہاں پر لکھا، یہ ٹائپ نہیں ہو رہا ہے، ایک منٹ، اس کا سیٹنگز کرنے پڑتا ہے.
یہاں پر میں نے لکھا فعل، اس کو میں بڑا کر دیتا ہوں، یہ میں نے آپ کا فعل لکھا، اس پر میں جو ہے زبر زیر پیش بھی، اف بار بار ٹیکسٹ بدل جا رہا ہے، فعلا میں نے یہاں پر سوری فعلا میں نے یہاں پر جو ہے لکھ دیا ہے، ٹھیک ہے، اسی کا سیم اسی کو میں کاپی کر کے یہاں پیسٹ کر دیتا ہوں اور یہاں پر لکھ دیتا ہوں فعلا، ٹھیک ہے، اور اسی کو جسٹ میں کاپی کر کے یہاں پیسٹ کرتا ہوں اور یہاں پر میں لکھ دیتا ہوں فعلو، ٹھیک، سیم اسی طریقے سے میں ویڈیو کو پاؤز کر کے پورا لکھ دیتا ہوں پھر آپ کو پڑھاتا ہوں، ہاں تو میں نے یہ جو ہے لکھ دیا ہے، آپ یہاں دیکھیے میں نے فعلا فعلا فعلو فعلت فعلتا فعلنا فعلتا فعلتما فعلتم فعلتی فعلتما فعلتن فعلتو فعلنا، یہ میں نے پورا سیگے لکھ دیے ہیں، اور ریڈ کلر سے جو میں نے ٹک کیا ہے یہ اس لیے کیا ہے کہ ہر فائن کلمے کے بعد کون سی چیزیں ایکسٹرا ہے اس کو میں نے ٹک کر کے یہاں ریڈ سے کیا ہے، اور اس کے بعد یہاں ان کو اس کو میں نے اسپیشلی جو ہے لکھ بھی دیا ہے، اس کو تھوڑا ڈارک کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ میں آئے، ٹھیک ہے، فعلا کے اندر نارمل ہے فائن نام کلمہ پورا ہے، فعلا یعنی جو تثنیہ واحد تثنیہ مذکر غائب کا صیغہ ہے اس کے اندر کیا ایکسٹرا ہے، تو الف ایکسٹرا ہے، فعلو فعلو واو الف اس میں ایکسٹرا ہے، اسی کے بعد جو فعالت ہے اس کے اندر تا ساکن جو ہے وہ ایکسٹرا ہے، فعالتا یہ تثنیہ مؤنس غائب کا صیغہ ہے تو اس کے اندر جو ہے تا الف ایکسٹرا ہے، تو یہ ایکسٹرا آپ اس کو نہ پڑھیں بلکہ آپ اس کو کیا پڑھیں گے، ماضی کے فعل میں یہ ایک علامت ہے، یہ نشانی ہے، جیسے آپ نے نحو میں پڑھا اسم کو پہچاننے کی علامت ہے، فعل کو پہچاننے کی علامت ہے، تو فعل کے اندر بھی واحد تثنیہ مذکر مؤنث مرد عورت یہ جو صیغے ہیں اس کو پہچاننے کی یہ علامت ہے، ٹھیک ہے، تو جہاں آپ کو فاعل نام کرنے کے بعد ایکسٹرا الف لگے ملے آپ سمجھ جائیے کہ یہ تثنیہ کا صیغہ ہے، تثنیہ مذکر غائب کا صیغہ ہے، ماضی میں آپ کو لام کلمہ کا تو واو الف لگے آپ بالکل آنکھ بند کر کے کہہ دیجئے کہ یہ جو ہے جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، اس کے بعد آپ کو تا ساکن لگے فاعل لام کلمہ کے بعد آپ آنکھ بند کر کہیے کہ یہ جو ہے واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے، اس کے بعد فاعل نام کرنے کے بعد تا الف آپ کو ملے آپ کہیے کہ یہ تثنیہ مؤنث غائب کا صیغہ ہے، اس کے بعد آپ کو فاعل نام کلمے کے بعد نون جو ہے نون پر فتحہ ملے اور فتحہ ملے اور آپ کو لام جو ہے یہ ساکن آپ کو نظر آئے آپ آنکھ بند کہیے کہ جمع مؤنث غائب کا صیغہ ہے، ٹھیک اسی طریقے سے فعلتا یعنی جو واحد مذکر غائب کا صیغہ اس کے اندر تا پر جو ہے فتحہ ہوگا آپ آنکھ بند کر کے کہہ دیجئے دیکھ کے، فعلتما یہ مرد اور عورت دونوں کے لیے سیم ہوتا ہے وہ آگے پیچھے سینٹینس میں دیکھ کر ہم کو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ کس کے لیے ہے، فعلتم ہو آخر کے لاسٹ میں ایسے تم لکھا ہو تاما تو آپ جو ہے آپ آنکھ بند کر کے کہہ دیجئے کہ یہ جو ہے جمع مذکر غائب جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے تم جو ہے، اس کا تا پر کسرہ آپ کو دکھے لاسٹ میں فائن لام کلمے کے بعد آپ کہہ دیجئے کہ یہ مؤنث حاضر کا صیغہ ہے، فالتما تو سیم ہی ہے مذکر جیسا ہی ہے، اور اگر آخر میں آپ کو جو ہے یہ ملے تننا ملے ٹھیک ہے فائن لام کلمے کے بعد تو آپ کہہ دیجئے کہ یہ جمع مذکر جمع مؤنث حاضر کا صیغہ ہے، اور آخر میں آپ کو تا پیش تو ملے تو آپ کہہ دیجئے کہ یہ واحد متکلم ہے، اور نون الف ملے تو آپ کہہ دیجئے یہ جو ہے
جمع متکلم ہے. تو یہ جو ہے خاص علامتیں ہیں ہر لفظ کے. ماض فعل ماضی کے آخر میں لگتا ہے, اور مضارے میں اس کا بالکل الگ ہوتا ہے. فعل ماضی میں کیا ہوتا ہے, لام کلمے کے بعد لگتا ہے, اور فعل مضارے میں کیا ہوتا ہے کہ فا کلمے کے پہلے لگتا ہے. تو اس میں بس ماضی میں آگے اور ماضی میں لام کلمے میں کے بعد لگتا ہے اور مضارے میں فا کلمے کے بعد لگتا ہے. بالکل سمپل ہے, آپ کو اس میں کوئی پریشانی جو ہے انشاءاللہ نہیں ہوگی. اب آپ کو آپ لکھ دیجئے نصرا اور اس میں الف ایکسٹرا لگا دیجئے, آپ لکھ دیجئے نصرا اس میں واو الف لگا دیجئے, آپ لکھ دیجئے نصرا اس میں تا لگا دیجئے, تو اس طریقے سے کا بن جائے گا. اور سیم اس کا جسٹ الٹا آپ جو ہیں, جب ہم کو یہ کرنا ہوگا, جب ہم کو بنانا ہوگا کیا مجھول, تو ہم کیا کریں گے یہاں پر ہم لگا دیں گے کسرا. ہم نے کیا پڑھا ہے فا کلمے پہ کیا ہوتا ہے پیش ہوتا ہے, عین کلمے پہ کیا ہوتا ہے کسرہ ہوتا ہے, لام کلمے پہ فتحہ. ٹھیک ہے, پھر کیا پڑھا ہے ہم نے کہ فا کلمے پہ پیش, عین کلمے پہ کسرہ, فوئی لا, پھر ہو جائے گا فا کلمے پہ پیش, عین کلمے پہ کسرہ, تو فوئیلا فوئیلا فوئی لو. اب لو لکھنے کا طریقہ تھوڑا الگ ہے, یہاں پر آپ کو پیش لکھنا پڑتا ہے, بس ہو گیا, کتنا سمپل ہے. تو بس اس طریقے سے آپ جو ہیں اپنی پڑھائی شروع کر دیجئے, اور انشاءاللہ آپ کو جو ہے بہت اس میں فائدہ ہوگا. تو آپ کا کام کیا ہے, فعلا کی گردان یاد کرنا, فعیلا مجھول کی یاد کرنا, ما فعلا والے یعنی نفی معروف یاد کرنا, اور ما فعیلا نفی مجھول یاد کرنا. یہ چاروں گردان آپ یاد کریں گے بالکل ایزی ہے. اس کے بعد اسی چاروں گردان سے صفت المصادر یعنی سنڈے کے درس میں جو میں نے آپ کو 10 فعل یاد کرنے کے لیے کہا تھا, وہ 10 گردان آپ اس سے یاد کریں گے. یاد کرنے کے بعد بول بول کے یاد کریں گے, اور جب آپ بہت اچھی طریقے سے بول لیں گے تب آپ کا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ کاپی میں لکھ کر آپ مجھے بھیج دیں گے. تو آج کے اس سبق میں اتنا ہی, اللہ تعالی ہم سب کو سننے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج ہم صرف اتنا ہی پڑھیں گے اور اگلے دن سے ہم زیادہ زیادہ پڑھیں گے, اس لیے ابھی آپ پوری محنت کر کے اس کو کمپلیٹ کر لیجئے. جزاکم اللہ خیر و حسن الجزا. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواه